बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब 19 रमज़ान को मस्जिद कुफा में इमाम अली अलैहिस्सलाम की अजान गूंजने लगी तो पूरी कायनात में शोक बरपा हो गया। चरिंद परिंद जिन्नात चीखने लगे और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों से कहने लगे, ए इंसानों, आज आखिरी मर्तबा अली की आवाज़ में अजान सुन लो। मौला अली अलैहिस्सलाम अजान देकर मुसल्ले इबादत पर आए, अल्लाह की इबादत कर रहे थे। जैसे ही आपने सजदा किया तो अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम जहर से डूबी हुई तलवार इमाम अली अलैहिस्सलाम के सर पे मारता है। बस मस्जिद कुफा में क़यामत बर्पा हो गई। तमाम चाहने वाले सर पीटने लगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुसल्ला खून से रंगीन हो गया। आपके सर का खून आपके चेहरे और दाढ़ी पर बहने लगा। कुछ चाहने वाले इस मलऊन को ढूंढने लगे। इसने मौला अली अलैहिस्सलाम को जब मारी तो कुछ मौला अली अलैहिस्सलाम के सर का खून साफ करने लगे। इतनी देर में इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए हसन, ये नमाज फजर का वक्त है, पहले नमाज मुकम्मल कर लो, इसके बाद मुझे देखना। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और मस्जिद में मौजूद तमाम मुसलमानों ने नमाज पढ़ी। जैसे ही नमाज खत्म हुई तो अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम, जिसने मौला अली अलैहिस्सलाम के सर पर वार किया, इसको पकड़कर इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाया गया और कुछ चाहने वाले शहद का शरबत बनाकर पास ले आए। जैसे ही इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने कातिल के चेहरे पे खौफ देखा तो अपने चाहने वालों से फरमाने लगे, इस शरबत की मुझे नहीं बल्कि मेरे कातिल की को जरूरत है। ये शरबत इसे पिला दो और देखो, इसने मुझ पर एक वार किया है, इस पर भी एक ही वार करना और अगर ये जिंदा बच जाए तो इसे आजाद कर देना। देखो, अगर ये वार से मर जाए तो इसके जिस्म के अज़ा ना काटना, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह के नजदीक सबसे बदतरीन इंसान वो है जो मरे हुए इंसान के जिस्म के हिस्से काटता है। बस ये आप फरमाने ही लगे और तमाम चाहने वाले आपके अदल इंसाफ को देखकर रोने लगे। फिर आप फरमाते हैं, हसन और हुसैन, अब्बास, चलो मुझे अपने घर लेकर चलो। अब अपने बेटों के सहारे से जैसे ही घर के करीब पहुंचे तो फरमाते हैं, अब्बास, सब चाहने वालों को कह दो कि वापस अपने घर चले जाएं। तो किसी ने अर्ज किया, या अमीरुल मोमिनीन, ये सब आपके चाहने वाले हैं, इस हालत में आपको कैसे छोड़कर चले जाएं? इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्योंकि मेरे ज़रबत की खबर मुझसे पहले मेरे घर पहुंच चुकी है और मेरी बेटियां जोर जोर से रो रही हैं। मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटियों की आवाज़ मेरे चाहने वालों के कानों तक पहुंचे। बस तमाम चाहने वाले वहीं रुक जाएं। और इमाम अली सलाम घर तशरीफ लाते ही हैं। तमाम बीवियां रोती हैं, इमाम अली सलाम को देखकर फरियाद बुलंद करती हैं और इमाम अली सलाम को दिलासा देते हैं कि मुझसे मेरे भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही फरमा चुके हैं कि ए अली, मेरी उम्मत तुझे रमजान के महीने में मस्जिद में ज़रब मारेगी और तेरे सर के खून से तेरी दाढ़ी सुर्ख हो जाएगी। ये वक्त सब्र का है। आपको बिस्तर पर लिटा दिया गया। तारीख ने लिखा है, जैसे ही तबीब ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को देखा तो वो चीख कर रोने लगा और फरमाने लगा कि वो ज़रब जहर में डूबी हुई थी और जहर मौला अली अलैहिस्सलाम के पूरे जिस्म में फैल चुका है। जितना हो सके अब इनको दूध पिलाएं। जैसे ही ये खबर कूफे की गलियों तक पहुंची तो कूफे के यतीम बच्चे अपने अपने हिस्से का दूध लिए इमाम अली अलैहिस्सलाम के घर पर आ गए और बाआवाज़ बुलंद कहते हैं, या हसन, ये हमारे हिस्से का दूध है, हमारे मौला अली अलैहिस्सलाम को पिलाइए। हम एक मर्तबा यतीम हो चुके हैं, दूसरी मर्तबा यतीम होना नहीं चाहते। इमाम अली अलैहिस्सलाम उस वक्त भी मुसलसल अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करते रहे। जैसे ही 19 रमजान का दिन खत्म हुआ, 20 रमजान की रात आई, आप फरमाने लगे कि अब मेरे हुजरे में कोई भी न आए, क्योंकि पूरी दुनिया के जिन्नात और फरिश्ते मुझसे मिलने आ रहे हैं। और फिर जैसे ही 20 रमजान का सूरज तुलू हुआ तो आप इमाम हसन से फरमाने लगे, ए हसन, जाओ मेरे तमाम चाहने वालों से कह दो कि अपने इमाम का आखिरी दीदार कर लें। आपके अकीदतमंद इकट्ठा हो गए। जैसे ही आपकी जियारत के लिए घर में दाखिल हुए तो देखा कि जहर फैलने की वजह से आपका चेहरा पूरा जर्द हो चुका है। सब चीख कर रोने लगे। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, पूछो जो पूछना है, क्योंकि मैं
علی زمین کے رستوں سے زیادہ آسمان کے رستے جانتا ہوں۔ پوچھ لو، جب تم مجھے اپنی آنکھ سے نہیں دیکھو گے تو پچھتاؤ گے۔ کاش کچھ اور پوچھ لیتے، کسی عقیدت مند نے سوال کیا، کسی نے جواب لیا، کوئی زیارت ہی کرتا رہا۔ بس جیسے ہی عقیدت مند جانے لگے، امام علیہ السلام نے فرمایا، حسن، میرے پورے خاندان کو میرے حجرے میں لے کر آؤ۔ امام علیہ السلام نے وصیتیں کی اور فرمایا، اب اس خاندان کا وارث میرا بڑا بیٹا حسن ہے، جو یہ کہے اسے مان لینا۔ اور امام حسن علیہ السلام سے فرمانے لگے، اے حسن، جتنا ہو سکے اپنی زبان و کردار سے محبت اور امن کا پیغام دیتے رہنا۔ اپنے نانا کی صلح حدیبیہ کو یاد رکھنا، کوشش کرنا کہ مسلمان کا دشمن نہ بنے اور تقوی سے دور نہ ہونا۔ اگر دنیا تمہارے قریب آئے بھی تو تب بھی تم اسے دل سے نہ لگانا۔ دنیاوی چیزیں نہ ملنے پر کبھی افسوس نہ کرنا، ہمیشہ حق بات کہنا، مظلوم کی مدد کرتے رہنا۔ حسن اور حسین جہاں تک ہو سکے میرے اس پیغام کو ہر ایک تک پہنچا دینا، یہ تم لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ اور اپنے درمیان تعلقات کو اچھا بنائے رکھنا، کیونکہ میں نے تمہارے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ لوگوں کے بیچ میں صلح کروانا 1000 سالوں کی روزوں سے نماز سے بہتر ہے۔ اور یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کبھی وہ بھوکے نہ رہیں، اور پڑوس میں رہنے والوں کا خیال رکھنا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، پڑوسیوں کے بارے میں بار بار اتنی نصیحتیں کی ہیں کہ لوگ سمجھنے لگے ہیں کہ شاید اللہ کے محبوب ان کو ہمارا وارث بھی نہ بنا ڈالیں۔ اور قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے میں دیر نہ کرنا، ایسا نہ ہو کہ دوسرے قرآن کو سمجھ کے تم پہ حکومت کرنے لگیں۔ نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، کیونکہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے۔ اور اللہ کے گھر کی حفاظت کرنا، کیونکہ وہ تمہاری پہچان ہے۔ اللہ سے ڈرو، اپنی جان و مال اور زبان کے بارے میں نہ کسی کا مال ہضم کرو، نہ کسی کو ہاتھ اور زبان سے تکلیف دو۔ ایک دوسرے کی مدد کرتے رہنا، اور خبردار، سب مسلمان ایک دوسرے سے جڑ کے رہنا، ورنہ تم پہ وہ لوگ مسلط ہو جائیں گے۔ اگر تم فریاد بھی کرو گے تب بھی تمہاری آواز سننے والا کوئی نہ رہے گا۔ اور سارے عبد المطلب کے بیٹوں کو خبردار کر دو کہ اگر اس ضرب سے میری شہادت ہو جائے تو میرے قاتل کو بھی صرف ایک ہی ضرب لگانا، اگر وہ بچ جائے تو اسے آزاد کر دینا، اور اگر وہ مر جائے تو اس کے جسم کی بے حرمتی نہ کرنا، اس کے جسم کے حصے نہ کاٹنا، کیونکہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ زمین کا بدترین عمل یہ ہے کہ کسی مرے ہوئے کے اعضاء کاٹنا، چاہے وہ پاگل کتا ہی کیوں نہ ہو۔ حسن، میرے جنازے میں کسی کو شریک نہ کرنا، پیچھے سے حسن و حسین تم اٹھانا، آگے سے جبرائیل اور میکائیل اٹھائیں گے، اور اس کو ایک اٹھنی پہ رکھ دینا، جہاں وہ اٹھنی رکے گی وہاں پر میری ہی قبر بنا دینا، اور میری قبر کا کسی انسان کو نہ بتانا، کیونکہ اللہ کے دین کے دشمن یہ چاہیں گے کہ میری قبر کھود کر میرے جسم کی بے حرمتی کریں۔ پھر آپ حضرت عباس علیہ السلام کو دیکھ کر فرمانے لگے، اے عباس، تم کو میں نے کربلا کے لیے اللہ سے مانگا ہے، آج سے حسن و حسین تمہارے آقا ہیں، ان کے غلام بن کے جینا۔ پھر امام حسن امام حسین کو دیکھا اور رو کے فرمانے لگے، اے حسین، تیری شہادت کی خبر تیرے نانا نے تیری آمد کے وقت ہی سنا دی تھی، تجھے 3 دن کا بھوکا پیاسا کر کے کربلا کے میدان میں شہید کیا جائے گا، تیرے بچوں کو، ساتھیوں کو بے دردی سے مارا جائے گا۔ حسین، تیری شہادت کے بعد میری بیٹی تیری بہنوں کو رسیوں میں قید کر کے اس کوفہ شام میں پھرایا جائے گا۔ حسین، اللہ کے دین کے لیے صبر کرنا، اور جب وقت آخر آئے تو اپنی بہنوں اور بیٹیوں سے نصیحت کرنا کہ اسلام کے لیے صبر کرتے رہیں، اور قدم پہ قدم یہ گواہی دیتے رہنا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور ان کا نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بس اتنی دیر میں آپ فرمانے لگے، سلام یا رسول اللہ۔ سارا خاندان چیخ کر رونے لگا اور کہنے لگا، اے ہمارے مولا، کیا ہمارے درمیان اللہ کے رسول موجود ہیں؟ امام علی علیہ السلام نے مسکرا کے فرمایا، ہاں اللہ کے محبوب، اور تمہاری ماں فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا بھی مجھے لینے آئی ہیں۔ بس پورا گھر زار و قطار رونے لگا، اور یوں ہی امام علی علیہ السلام نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ آپ کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے آپ کے جنازے میں کسی کو بھی شریک نہیں کیا گیا۔ پیچھے سے حسن و حسین
حسین نے اٹھایا تو آگے سے وہ جنازہ خود بخود اٹھنے لگا اور ایک نورانی اونٹنی ظاہر ہوئی۔ جنازہ کو اس پر رکھ دیا گیا اور وہ کوفے سے باہر چلتی گئی، ایک ویران جگہ پہ جا کر رک گئی جہاں ایک چمکدار پتھر تھا۔ جیسے ہی امام حسن اور امام حسین نے اس پتھر کو ہٹایا تو اس پتھر کے نیچے قبر بنی ہوئی تھی اور اس پہ لکھا ہوا تھا کہ یہ قبر اللہ کے نبی نوح علیہ السلام نے بنائی ہے، اللہ کے وصی علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے۔ سلام ہو اللہ کے ولی امام علی علیہ السلام کی عظمت پر، سلام ہو شیر خدا نفس نبی مومنوں کے امیر و حیدر کرار پر، سلام ہو مولا علی علیہ السلام پر۔